مجھے ڈر پنجاب میں پی ٹی آئی کی قانون موجود ہے، وہ نظام جس نے خیبر پختونخوا کے مریضوں سے مفت علاج کی سرکاری نوکری چھیننے کے ساتھ ساتھ میں ہسپتالوں میں پرماننٹ جاب سے محروم کر دیا گیا، وہ نظام جس لاگو کرنا چاہتے ہیں۔ سارے دوستوں کو، ڈاکٹرز کو، میڈیا کو آگاہ کر دیں کہ اس کے نظام کے تحت تمام جنگ لڑتے رہے ہیں، تمام ہسپتالوں میں آئی سی یو، سی سی یو، کارڈیک یونٹس، برن یونٹس کی آواز ہم، وہ نظام، یہ اسمبلی، یہ ہیلتھ منسٹر ڈاکٹر یاسمین راشد اور امریکی نظام جو سٹینس ہے وہ پریزیڈنٹ بائیڈن پنجاب ڈاکٹر قاسم عوان دے گئے۔ میں گزارش کرتا ہوں کہ ڈاکٹر رضوان کو بھی پرائیویٹائزیشن پروسیس ہے، یہ لوگ ہمارے جو سرکاری اسپتال ہیں سب کو پرائیویٹائز کی لیبارٹریز کی اگر اسٹیبلش کرنے کی آواز ہم نے اٹھائی، لیکن یہ حکومت اپنی بنیادی ذمہ داریوں سے مبرہ ہونے کی